نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد. عقائد کے باب میں ایک بہت اہم سوال جو عام طور پہ لوگوں کے ذہن میں بھی آتا ہے، حضرت شاہ ولی اللہ مقدس دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں پر خلافت کی بحث فرمائی ہے، اس میں بھی انہوں نے اس کا تذکرہ کیا ہے. وہ دو اعتراضات ہیں جو حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے باب میں آتے ہیں. ایک اعتراض تو یہ کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے یزید کو حکومت کیوں دے دی، اور پھر اسی سے بات آگے بڑھتی ہے اور لوگ جو کچھ بھی یزید نے کیا اسے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے کھاتے میں ڈالتے ہیں، اور دوسری بات جو عقائد کے سلسلے میں سوال اٹھتا ہے وہ یہ سیدنا حسین بن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے وقت باقی عالم اسلام میں کیا ہو رہا تھا، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ خاموش کیوں تھے. ان دونوں سوالات کے جوابات کے لیے بہت طویل تاریخ پڑھنی پڑتی ہے، اور بات اگر بہت ہی مختصر رکھیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو امیہ کو جو عہدے دیے تھے وہاں سے شروع ہوتی ہے، اور عمومی جتنے بھی تھے اور جو کچھ بھی تھے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانتے تھے کہ ان کے بعد خلافت کے دور میں بعض واقعات جو پیش آنے ہیں اللہ نے پہلے ہی انہیں اطلاع دے دی تھی، اور بنو ہاشم اور بنو امیہ کے جو جھگڑے تھے ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیش بندی فرما دی تھی کہ محض ایک جملے میں بہت بڑے سیاسی دھچکے کو روک دیا تھا. وفات سے کچھ عرصہ پہلے ہی، کچھ دن پہلے ہی آپ نے انصار رضی اللہ عنہ کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ بات جاری رکھیں. انصار رضی اللہ عنہ کو جمع کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم میرے بعد دیکھو گے کہ عہدے تقسیم کیے جا رہے ہیں اور تمہارا اس میں حصہ نہیں ہے، تو اس موقع پر تم کیا عمل کرو گے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ جب ایسی صورتحال پیش آ جائے تو تم صبر کرنا یہاں تک کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات ہو. اور اس حدیث کی وجہ سے انصار رضی اللہ عنہ عہدے لینے سے گھبراتے رہے،
خلافت راشدہ انہیں کہتی رہی کہ تم عہدے لے لو مگر انہوں نے عہدے نہیں لیے. حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ کا حال یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ مہاجر تھے لیکن اس بات سے منع کیا کہ کسی سے کچھ نہیں مانگنا. تو اب ان کا حال یہ تھا کہ عمر رضی اللہ عنہ جیسے آدمی ان کی تنخواہ لے کر جاتے تھے اور وہ لینے کے لیے تیار نہیں تھے, یہاں تک کہ عمر رضی اللہ عنہ کو سب کو جمع کر کے کہنا پڑا کہ اللہ کے ہاں گواہ رہنا اس بات پر کہ میں انہیں ان کا حق دیتا تھا اور یہ خود نہیں لیتے تھے. تو الغرض عہدوں سے اتنا اجتناب تھا کہ سرکاری عہدہ گویا کہ بالکل اس کے قریب نہیں جانا, ذمہ داری کا احساس تھا. اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ یہ اچھی طرح جانتے تھے کہ خلافت جس چیز کا نام ہے یہ مہاجرین میں رہے گی, انصار میں نہیں. اسی لیے آپ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے مقام اور مرتبے کا اندازہ لگائیں کہ وہ اتنے بڑے آدمی تھے کہ استسقاء کی نماز کے لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں آگے کیا. تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی اور کہا کہ اے رب یہ لوگ مجھے آگے کرتے ہیں اس لیے کہ میں تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہوں. اور عمر رضی اللہ عنہ نے بھی یہی کہا کہ اللہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے تو ان کے وسیلے سے دعا مانگتے تھے, اب وہ نہیں رہے تو ان کے چچا عباس رضی اللہ عنہ کو آگے لاتے. ان کی اتنی عظمت اس کو سب جانتے تھے لیکن اس کے باوجود خلافت راشدہ میں کہیں بھی ان کو خلافت دینے کی بات نہیں. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ مہاجرین میں سے نہیں تھے. حضرت عباس رضی اللہ عنہ کا مہاجرین میں نہ ہونا اس معنی میں جسے معروف ہجرت ہے وہ نہیں تھی. یہ الگ بات ہے کہ عمر کے آخری حصے میں انہوں نے ہجرت کی اور نکلے مکہ مکرمہ سے اور مدینہ منورہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے فتح مکہ کے لیے اور راستے میں ملاقات ہوئی. تو آپ نے فرمایا کہ جیسے میں خاتم النبیین ہوں اسی طرح آپ خاتم المہاجرین ہیں. تو ہجرت تو ہوئی ان کی لیکن اس درجے کی ہجرت جو مہاجر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تھے ایسے نہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ وعد اللہ الذین آمنوا منکم, تم میں سے جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے اعمال صالحہ کیے ہیں اللہ انہیں زمین میں یقیناً خلافت دے گا. تو جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو یہ مکہ مکرمہ میں, تو اس سے مطلب یہی انہوں نے سمجھا تھا کہ خلافت مہاجرین میں رہے گی اور مہاجرین ہی میں رہی. اس لیے اگر خلافت کو دیکھا جائے کہ لوگ کہتے ہیں فلاں کے پاس بھی فلاں کے پاس بھی, تو خلفاء کل ہوئے کتنے. دوسری طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پابندی لگا دی تھی اور یہ فرمایا تھا کہ میرے پاس خبر دی تھی, گویا پابندی تو کیا خبر تھی, فرمایا کہ میرے پاس 30 سال تک خلافت علی منہاج النبوہ قائم رہی. اس 30 سال میں کون کون خلیفہ بنا, سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ بنے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ بنے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وفات پر انہوں نے 6 آدمیوں کو شورا میں مقرر کر دیا تھا اور جب خلافت کی بحث ہوئی ہے تو 3 حضرات نے اپنا نام ہی واپس دے دیا. عبد الرحمان ابن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا میں تو کسی صورت خلافت ہو گئی نہیں, باقی سعد رضی اللہ عنہ تھے, طلحہ تھے, زبیر رضی اللہ عنہ تھے, انہوں نے ایک ایک شخص ایک کے حق میں دستبردار ہو گئے اور باقی حضرت عثمان اور علی رضی اللہ عنہ رہ گئے. تو خلافت انہوں نے نہیں کی, ایک ہی شخص
था जिसके बारे में हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने खुद सिफारिश फरमाई थी और वो बुखारी में अल्फाज ये आए हैं कि उन्होंने कहा कि ये ऐसे 6 आदमी हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल को और इन सबसे राजी थे और मैंने जो साद रजी अल्लाह अन्हु को कूफा की इमारत से हटा दिया था तो इसकी वजह ये नहीं है कि साद अहल नहीं थे وجہ یہ تھی کہ کوفہ والے اس اہل نہیں تھے کہ اتنا بڑا آدمی ان پر مقرر ہوتا اور اگر سعد کو خلافت ملے تو یہ اس کے اہل ہیں یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے الفاظ تھے ان کے متعلق تو گویا کہ یہ ایک طرح کی تجویز تھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بنو امیہ کو عہدے دیے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عہدے دیے پھر بنو امیہ ان کے عہدوں میں ایک موقع ایسا بھی آیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ کس کو عہدے دیے جائیں تو حضرت سعد رضی اللہ عنہ سے کہا کہ مسئلہ کیا ہے تو انہوں نے کہا جو اتنا نیک اور متقی اور پاکیزہ انسان اس کو جب بھیجتا ہوں حکومت دے کے تو لوگ اس کے قابو میں نہیں آتے اور اس سے کم درجے کا متقی اور پرہیزگار بھیجتا ہوں تو لوگوں پہ وہ اچھی حکمرانی کر لیتا ہے تو میں کروں کیا کم درجے کا متقی ہو لوگوں میں حکومت کے کام ہو سکتے ہوں اس کو بھیجوں یا اعلیٰ درجے کا متقی اور حکومت نہ چلے پھر سعد رضی اللہ عنہ کے مشورے سے شورا سے انہوں نے یہ طے کیا کہ میں ان لوگوں کو بھیجوں گا جو چاہے کم متقی ہوں لیکن عوام میں حکومت کا روب اور اثر اور جو حکمرانی کے کام کر سکے بنو امیہ کو عہدے ملے اور امویوں میں جو عہدے ملے ہیں یہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے بھائی تھے یزید بن ابی سفیان کو بھی ملا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو بھی ملا اور عمر رضی اللہ عنہ گئے ہیں جب بیت المقدس اس کی فتح پہ تو انہوں نے معاویہ رضی اللہ عنہ کی باتیں دیکھی تو اس پر اشکال بھی ظاہر کیا کہ یہ اتنا صحیح طور پر رہنا اور یہ حکومت کا رکھ رکھاؤ اور یہ روب اور دبدبا اور یہ اتنے اچھے لباس یہ سب کیا ہے تو انہوں نے کہا میرے مومنین ہمارا واسطہ سرحد میں عیسائیوں سے پڑتا ہے اور اگر ہم اپنا روب اور داستان نہ رکھیں تو ان کی جرت بڑھ جاتی ہے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کی اجازت ان لوگوں کو دی اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو خلافت کا طے فرمایا تھا اس میں یہ بھی کہہ دیا تھا کہ 6 آدمیوں میں رہے گی تو اب جب 3 آدمی رہ گئے دو عثمان اور علی اور ایک عبدالرحمن رضی اللہ عنہ تو عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے دونوں کو بلا کے پوچھا کہ اگر میں آپ کو یہ خلافت دے دوں تو میرے بعد پھر تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور اللہ کی کتاب کے بعد اور سنت کے بعد فیصلے ابوبکر اور عمر رضی اللہ عنہ کے مطابق کریں گے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا بس صرف کتاب و سنت وجہ اس کی یہ تھی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ خود بہت بڑا علم اور اجتہاد تھا اور وہ ایسے شخص تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے آدمی ان سے بکرے پوچھتے اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا اور پھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا تو ان کا بالکل میں دونوں کے مطابق کام کروں گا تو خلافت کا فیصلہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے انہی کے حق میں کر دیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خود ان بھی تھے اب انہوں نے ان گورنرز کو ان حکمران کو بالکل تبدیل نہیں فرمایا جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر رکھ کر لے ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میں اس اخاڑ پچھاڑ کو پسند نہیں کرتا امیر المومنین نے جو فیصلے کیے تھے عمر رضی اللہ عنہ نے بس وہی بہت کم کہیں وہ تغیر لائے ہیں وگرنہ ان کی خلافت میں بالعموم وہ لوگ چلتے رہے ہیں جنہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ مقرر کر دیا ہے پھر کسی کا انتقال ہو گیا کوئی اور وجہ ہو گئی سیاسی طور پہ ملک کا پھیلاؤ ہو گیا فتوحات ہونے لگیں افریقہ بہت بڑا علاقہ فتح ہو گیا تو اب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے لوگ مقرر کیے مگر امویوں کا اثر رسوخ بڑھ گیا
حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جو آخری دور ہے اس میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ آئے اور جتنی سیاسی بالغ نظری کی بات انہوں نے کی اور کسی نے نہیں انہوں نے کہا میرے مومنین اب یہ جو آگئے ہیں مدینہ منورہ میں آپ کے خلاف لوگ تو آپ ایسے کریں کہ انہوں نے رائے دی ان کا آپ خلافت چھوڑ دی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ انکار کر دیا انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا مجھ سے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک قمیص پہنائیں گے اور لوگ اسے اتارنے کی کوشش کریں گے مت چھیننے دینا لوگ ان کا مجھ سے تو خود فرمایا ہے کیسے خلافت چھوڑ انہوں نے کہا حضرت اجازت دیں کہ ہم ان سے نبٹ لیں انہوں نے کہا مدینہ منورہ میں خون میں بالکل اس کو پسند نہیں کر ان کا اچھا پھر آپ شام تشریف لے جائیں ہمارے ساتھ آ جائیں تو گویا کہ انہوں نے دارالخلافت تجویز کیا شام کہ مدینہ منورہ کی اس تقدس کی وجہ سے اس حیثیت کو ختم کر لیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اور انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو میرے برابر میں ہیں ہمسائے ہیں اور یہ ہمسائے کی میں نہیں چھوڑ سکتا تو انہوں نے کہا پھر آپ شہادت کے لیے تیار رہے آپ کبھی سوچیں تو یہ وہ ٹھیک وہ فیصلہ ہے جو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بعد میں کیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی کوئی رائے ایسی نہیں ملتی لیکن انہوں نے خلافت کے بعد جو پہلا قدم اٹھایا اتنا اہم وہ یہ کہ خلافت جو تھی مدینہ منورہ سے انہوں نے دارالخلافہ کو کوفہ منتقل کروا دی یہ وہی چیز تھی جو معاویہ رضی اللہ عنہ کہہ رہے تھے کہ شام چلے جائیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کوفہ تشریف لے گئے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر دارالحکومت دارالخلافہ بھی مدینہ منورہ رہا تو یہاں خون ریزی ہو جائے گی اور اس شہر کا تقدس تباہ ہو جائے حضرت علی رضی اللہ عنہ یہی کیا ہے اب حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی عمروی حکمران رہے ہیں سوائے اس کے کہ انہوں نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو ان کے عہدے سے وہاں سے ہٹانا چاہا لیکن اس کے علاوہ عمومی طور پر ان لوگوں نے کسی کو نہیں چھیڑا بس چلتے رہے جو کام چلتے رہے اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت جو تھی وہ ایسے منعقد ہوئی کہ لوگ بہت زیادہ اصرار کرتے رہے اور ہفتہ بھر کوئی خلیفہ نہیں تھا آپ اس خلافت راشدہ کو دیکھیں گے تو اس میں پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ ہے دوسرے حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ وصیت کی تھی کہ میرا جنازہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ پڑھائیں گے یا خبیب رضی اللہ عنہ پڑھائیں گے جو بھی تھے تین دن دو بھی خلافت رہی کم ہو یا زیادہ خلافت تو تھی پھر چوتھے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بنتے ہیں پانچویں حضرت علی رضی اللہ عنہ بنتے ہیں چھٹے حضرت حسن رضی اللہ عنہ بنتے ہیں ساتویں خلیفہ عبداللہ بن عمر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ بنتے ہیں نو سال خلافت رہی ہے تو یہ سات آٹھ شخصیات تو ایسی ہی آ جاتی لیکن خلافت راشدہ جسے کہا گیا وہ چار خلفاء کی خلافت باقیوں کی خلافت کو خلافت راشدہ نہیں کہا گیا تو عموی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں حتیٰ کہ عبد الرحمن ابن غنم اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ غالباً یہی دونوں تھے جب مسلمانوں کے اختلافات پڑے تو انہوں نے کہا کہ شورا میں پیش کرو اور خلافت جو ہے معاویہ اور علی رضی اللہ عنہ دونوں میں سے کس کو دی جائے تو ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے ان دونوں کو سے پوچھا نہ ابو موسیٰ اشعری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے انہوں نے کہا تو عبد الرحمن ابن غنم رضی اللہ عنہ ایک جگہ حکمران تھے وہ آئے اور انہوں نے کہا تم کمال کی بات کرتے ہو عجیب بات کرتے ہو تم کہتے ہو کہ معاویہ اور علی رضی اللہ عنہ شورا میں پیش کیے جائیں کہ خلافت کس کا حق ہے تم جانتے نہیں کہ علی رضی اللہ عنہ مہاجرین میں سے ہیں سابقون الاولون میں سے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا کیسا تعلق تھا اور معاویہ رضی اللہ عنہ تو مسلمان ہوئے ہیں کہ فتح مکہ میں تو جو بعض والے ہیں ان کا خلافت میں کیا حق بنتا ہے
कई जगह ये रिवायत आई है मताबा उन दोनों ने रुजू किया तौबा की अल्लाह से और कहा हमारा ध्यान इस तरफ नहीं है हजरत अली रजी अल्लाह की खिलाफत मुनाकिद हुई है और कई मौके ऐसे हैं इसमें शुबा नहीं कि हजरत अली रजी अल्लाह सबसे अफजल थे लेकिन वक्त के साथ एक जो तब्दीली आ जाती है और अगली नस्ल वो कुछ देखती है जो पिछली नस्ल के सामने नहीं होता उसकी बहुत वाज़ह मिसाल हजरत हसन रजी अल्लाह कई मुकामात पर अगर आप पढ़ेंगे तो सियासी तौर पर वो इतने बालिग नजर थे कि वो अपने वालिद हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के सियासी फैसलों से उनके सियासी फैसले आगे निकल गए हजरत अली रजी अल्लाह के खिलाफत के लिए बैत जब देना चाहिए उन्होंने मशवरा किया तो हसन रजी अल्लाह ने मना किया उनका बिल्कुल आप बैत न लें उन्होंने कहा बेटे इतने लोग मजबूर करते हैं इकरार करते हैं उन्होंने कहा अगर आपने बैत ले ली तो क्यामत तक आपका नाम इससे नहीं निकल सकेगा कि लोग कहेंगे अली ने साजिश की थी उस्मान रजी अल्लाह के खिलाफ ताकि खिलाफों पर कब्जा उन्होंने कहा आप इस दाव को नहीं तो सकेंगे उन्होंने कहा कि तुम क्या राय देते हो उन्होंने कहा राय ये देता हूं कि जितने भी इस वक्त हुक्मरान हैं गवर्नर हैं उन सबको मदीना मुनव्वरा बुलाएं उनसे बैत लें और उन्हें कहें वापस जाओ और मेरे नाम पे बैत ले लो उन्होंने कहा उनके आने में महीना लग जाएगा वापस जाने में तो हुकूमतें कौन संभालेगा सूबे कैसे चलेंगे उन्होंने कहा उस्मान रजी अल्लाह अन्हु का 40 दिन तक मुहासरा रहा है मदीना मुनव्वरा कटा रहा है इसके बावजूद हुकूमतें चलती रही हैं तो कुछ नहीं होता आप बुलाएं حضرت علی رضی اللہ عنہ مشورہ نہیں مانا پھر حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا کہ بیعت نہ لیں کیونکہ اس میں وہ لوگ بھی آئیں گے جو عثمان رضی اللہ عنہ کے خون میں شریک ہیں اور ان کو جان کی امان مل جائے گی لیکن سیدنا علی رضی اللہ عنہ پہ دوسری طرف بدری صحابہ رضی اللہ عنہ کا اتنا اصرار تھا کہ آپ خلافت قائم کریں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بیعت شروع کر کی خلافت इसीलिए वो कहते थे कि खुदा की कसम कोई शख्स इस दुनिया में ऐसा नहीं है जो बदर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो और उसने मेरे हाथ पे बैठ न की खिलाफत के लिए तो खिलाफत मुनाकिद भी हुई उनकी वो तो होनी थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशनगोई फरमाई थी मगर बनू उमैया अच्छी तरह उस वक्त पूरे आलम इस्लाम पर हुक्मरानी और उनका अदल उनका इंसाफ उनके अच्छे फैसले इस वजह से लोग रियाया खुश थे सियासी सूरत हाल ये हो चुकी इसलिए सब जानते थे कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु खिलाफत के कितने मुस्तहिक हैं और उनका हक बनता है फिर जब वो बसरा पहुंचे हैं तो उन्होंने कहा मैं जाता हूं اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے بات کرتا ہوں وہ آ رہی ہیں مکہ مکرمہ سے تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ اس موقع پر بھی مخالفت انہوں نے کہا آپ بالکل نہ جائیں آپ ایک جگہ جم کر بیٹھ جائیں یہ لوگ آئیں گے آپ کے پاس انصاف کے مطابق عثمان رضی اللہ عنہ کے خون کا فیصلہ ہوگا آپ کہیں نہ جائیں اور آپ جائیں گے تو ضرور جنگ ہوگی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں کوئی جنگ نہیں ہے میں جاؤں گا اصلاح کی بات کروں گا اور ہوا پھر وہی جو کچھ کے ہوا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیعت ایسی زبردست چیز تھی کہ میدان جنگ میں جب حضرت زبیر رضی اللہ عنہ سامنے آیا تو انہوں نے گھوڑا پکڑ لیا زبیر رضی اللہ عنہ اور نے کہا کہ تمہیں یاد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور میں اور تم اکٹھے گئے تھے تو فرمایا تھا کہ وہ اس دن کیا ہوگا جس دن زبیر تمہارے سامنے آئے گا اور تم اس کے سامنے ہو اور پھر آپ نے فرمایا تھا کہ زبیر ایسا دن آ جائے تو پلٹ جانا نہ ہی سے مقابلہ کر تو زبیر رضی اللہ عنہ کو اچانک ایسے آیا جسے بہت بھولی ہوئی بات کسی کو یاد آ جائے تو انہوں نے کہا میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں واقعی فرمایا تھا وہ واپس پلٹے اور لوگوں نے انہیں مار دی یہی بات حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کوئی معمولی آدمی تھوڑی تھی خلافت کے لیے جس شخص کا نام آیا ہو اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تجویز کیا ہو وہ کوئی معمولی آدمی نہیں تھے اللہ کے ساتھ ان کا اتنا قرب تھا
کہ انہوں نے اسی دن بخاری میں آتا ہے لشکر میں کھڑے ہو کر یہ کہا اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا اور کہا عبداللہ کہ میں سمجھتا ہوں آج کے دن بس صرف وہ مارا جائے گا جو مظلوم ہوگا. تو سارے عرب غلامی اور آقائیت کا نظام چلتا تھا. تو زبیر بن اللہ کا بیٹے اکبر ہمی علی الدین سب سے بڑا بوجھ میری طبیعت پہ اس وقت قرض کا ہے کہ کیا ہوگا. تو جب لوگ آئیں قرض کے لیے تو میرے آقا سے کہنا میرا قرض ادا کر. تو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے بڑے تعجب سے پوچھا کہ مم مولا آپ کا آقا کون ہے, یعنی آپ تو آزاد ہیں. کیونکہ آنی اللہ میری مراد اللہ سے, اللہ سے کہنا کچھ کر. تو ہوا ان کا قرض بھی ادا کر. وہ لمبی حدیث بخاری میں آئی ہے لیکن بڑا اثر تھا عالم اسلام کے لئے. تو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ واپس ہو گئے. دوسری طرف طلحہ رضی اللہ عنہ سے, طلحہ رضی اللہ عنہ کو جب تیر لگایا اور گھٹنے سے ان کے خون بہنے لگا تو گر گئے اور وہ گھٹنے پہ ہاتھ رکھتے تھے تو ٹانگ سوج جاتی تھی, ہٹاتے تھے تو خون بہتا. تو ایک آدمی گزر رہا تھا, انہوں نے کہا تم کون ہو؟ انہوں نے کہا اپنا نام بتایا. کہنے لگے مما تم کس کے ساتھ ہو, تمہارے ساتھ کون ہے؟ ان کا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے لشکر میں سے. تو انہوں نے کہا ہاتھ بڑھاؤ اور میں بیٹھ سکتا ہوں تمہارے ہاتھ پہ علی رضی اللہ عنہ کی خلافت کے لیے. انہوں نے بھی بیٹھ کی. حضرت علی رضی اللہ عنہ جب یہ اطلاع پہنچی تو بار بار اس بات کو دہراتے تھے اور کہتے تھے دیکھو اللہ نے انکار کر دیا کہ اللہ کو جنت میں اس وقت تک نہیں لے جائے گا جب تک وہ میری بیعت نہ کرے. دیکھو اللہ نے ایسا کر دیا. تو طلحہ رضی اللہ عنہ بھی ایسے ہو گئے. پھر جو ہوا ہے وہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ جس وقت لاشیں دیکھی تو بہت روئے اور انہوں نے طلحہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد کی لاش جب دیکھی تو انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم تم جیسا عبادت کرنے والا لڑکا میں نے نہیں دیکھا. تو حضرت رضی اللہ عنہ نے کہا میں آپ کو اسی وجہ سے روکتا تھا کہ آپ مت جائیں اور اگر آپ میری بات مان لیتے تو آپ یہ کچھ نہ دیکھتے. پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کا کاش میں 20 سال پہلے ہی ختم ہو گیا ہوتا, آج کا دن نہ دیکھنا پڑتا. تو حضرت رضی اللہ عنہ کا میں اسی وجہ سے آپ کو کہتا تھا نہ نہیں. حضرت حسن رضی اللہ عنہ کا اپنا دور آ گیا. تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے سامنے تھے اور 6 مہینے تک یہ فوجیں اور وہ فوجیں سامنے رہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ بڑا علم تھا, بڑی بردباری, نہیں لڑے. حتیٰ کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے فیصلہ کیا اور انہوں نے کہا کہ صلح کر لیتے ہیں اور بھی صلح ہو گئی. بنو امیہ پوری طرح اس وقت پوری طرح وہ غالب تھے اسلامی معاشرے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ جب انتقال ہوا ہے تو انہوں نے 3 سال پہلے اپنے انتقال سے سوچا اس بات کو کہ اب حکومت کی رکھ جائے گی, خلافت کس کو ملے. اب اگر وہ خلافت دیتے بنو ہاشم کو تو پورے ملک میں طوفان اٹھ کھڑا ہوتا. بنو امیہ میں مروان تھا, اس کی اولاد تھی, باقی یہ لوگ تھے, کس کو وہ خلافت دیتے؟ انہوں نے اس کا اپنے طور پر بہترین حل یہ نکالا کہ انہوں نے اپنے بیٹے یزید کے لیے تجویز کیا. وجہ اس کی یہ تھی بنیادی طور پہ کہ اگر وہ تجویز نہ کرتے تو پھر کس کو کرتے؟ ان کے وفات کے ساتھ ہی پوری خلافت ٹکڑوں میں تقسیم ہو جاتی. اسی لیے انہوں نے یزید کو بلا کے کہا کہ میرے بیٹے میرے بعد تمہارے خلاف جو لوگ اٹھ سکتے ہیں اس وقت عالم اسلام میں وہ فلاں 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 آدمی ہیں. اگر وہ خلافت بنو ہاشم کو دے دے تو بنو امیہ اٹھ کھڑے ہوتے, بنو امیہ ہی کو دے جاتے تو ان بھی آپس میں لڑ پڑتے, خلافت تقسیم ہو جاتی. اس لیے ان کی مجبوری دیکھو تو اس وقت یہ تھی. اور وہ ہمیشہ اقرار کرتے رہے گا علی رضی اللہ عنہ سے اچھے ہیں. ان کے ادب اور احترام اور حق پسندی کا عالم یہ تھا کہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ انہوں نے خط لکھوایا علی رضی اللہ عنہ کو, مسئلے پوچھتے رہتے تھے علی رضی اللہ عنہ سے.
قاسم نے ان کے سیکٹری نے لکھا کہ امیر المومنین معاویہ کی طرف سے امیر المومنین علی رضی اللہ عنہ کے نام تو انہوں نے قلم لیا اور اپنے نام کے ساتھ امیر المومنین کاٹ دی اور ان کا تم علی کو نہیں پہچانتے میں تو پہچانتا ہوں اور امیر المومنین وہی ہیں ان کی زندگی میں معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنے نام کے ساتھ امیر المومنین نہیں یہ ان کا حضرت تھا حتیٰ کہ ان کی وصیت پڑھیں تو وفات سے پہلے لوگوں کو جو باتیں کی انہوں نے وصیت لکھی انہوں نے کہا میں اس شخص کے بعد خلافت میں آیا ہوں کہ جو آدمی مجھ سے اچھا تھا اس سے بہتر تھا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کا وفات تک افضلیت کا وہ فرماتے رہے ہیں اس لیے کہ سب جانتے تھے کہ کس کا کیا درجہ ہے تو یزید کی یہ جو بیعت تھی یہ اس مجبوری سے پیش آ گئی تھی ورنہ ایسے نہیں ہے کہ یزید کو یہ اہل تھا حکومت جاتی ہے سر اسی لیے جب عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ عنہ سے بیعت کے لیے مدینہ منورہ گئے ہیں لوگ تو انہوں نے کہا کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے بھیجا ہے اور عبد الرحمن آپ بیعت کر لیں تو انہوں نے کہا کہ مروان نے ان سے کہا کہ بیعت کر لیں تو انہوں نے انکار کر دیا انہوں نے کہا میں تو بیعت نہیں کرتا تم سے کہا گیا کہ کیوں اس نے کہا کہ مروان نے کہا غالباً کہ یہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ کی سنت ہے اب اس کا مطلب یہ تھا کہ خلافت کے لیے بیعت کسی نہ کسی کی تو کرنی ہے اور یہ سنت سے ثابت ہے عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ عنہ یہ سمجھے کہ یہ یزید کی بیعت کو سنت کہہ رہے ہیں تو انہوں نے کہا یہ باپ کے بعد بیٹے کو خلافت ملنا یہ کیسر و کسرا کی سنت ہے ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی اولادوں کو خلافت نہیں دی پھر ان کا انتقال ہو گیا اب رہ کون گیا تھا یا تو اس پہ سعد رضی اللہ عنہ رہ گئے تھے پرانے لوگوں میں سعد رضی اللہ عنہ نے انکار کر دیا پھر نابینا بھی ہو گئے تھے آخری حیات میں تو وہ خلافت میں نہیں آئے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے انتقال 32 ہجری میں ہو گیا تھا 36 ہجری میں خود حضرت علی رضی اللہ عنہ کے انتقال ہو گیا تھا یزید پیدا ہوئے 26 ہجری میں تو 26 ہجری جو ہے عثمان رضی اللہ عنہ کی خلافت کا ابتدائی دور ہے تو 26 ہجری میں پیدا ہوا ہے اور 61 ہجری میں اسے خلافت ملی ہے تو یہ 33-34 سال کا جوان تھا وہ لڑتا تھا ہو گئی بہت اب جب اطلاع پہنچی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی تو یہ پہلی بات کا جواب ہے جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے خلافت کیوں دے دی تھی تو یہ بھی تو ساتھ بتائیں اس وقت پورے عالم اسلام میں کون سا ایسا آدمی تھا جو امت متفق ہو جاتی بنو امیہ بھی متفق ہو جاتے اور بنو ہاشم بھی متفق ہو جاتے نہیں ہو سکتے انہوں نے اس لیے یہ راستہ یہ راہ اختیار کی اور ان کے ذہن میں یہ تھا کہ امت میں ابھی تک مردنی تاری نہیں ہے مردہ نہیں ہے میرے بعد اگر یزید کی خلافت نہیں ہے نہ صحیح لوگ اپنے لیے خلیفہ چنیں گے لوگوں میں جان ہے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا اپنا یہ حال تھا کہ انہوں نے ایک جمعے میں کہا کہ لوگوں اگر میں کتاب و سنت کے خلاف فیصلے کروں تو تم کیا کرو گے لوگ چپ رہے پھر دوسرے جمعے پھر تیسرے جمعے کو پوچھا انہوں نے تو ایک آدمی کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا اپنا لاٹھی یا تلوار دکھائی اسے کہا تم کر کے دیکھو پھر ہم تمہیں سیدھا کر دیں انہوں نے کہا میں نے تین جمعے اس کی تم لوگوں سے پوچھا ہے کہ اللہ کا شکر ہے ابھی وہ لوگ زندہ ہیں جو مجھے سیدھا کر سکتے اور میں ڈر گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا ایسے حکمران بھی ہوں گے جو فیصلے منمانی سے کریں گے اور لوگ نہیں بولیں گے تو برے برے حکمران ہوں گے تو میں ان میں سے نہ بن جاؤں اب حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس کے علاوہ حل ہی کوئی نہیں کہ وہ کس کو خلافت دیتے کس کو کہتے کہ میری جگہ پہ بیٹھ جاؤ 20 سال انہوں نے حکمران کی ہے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بعد سب سے زیادہ فتوحات جو کی ہیں وہ اس امویوں ہی کے دور میں حضرت عثمان حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے عہد میں کوئی حل نہیں اس لیے اور رہ گئی دوسری بات کہ باقی صحابہ رضی اللہ عنہ کیا کر رہے تھے تو وہ وہی کر رہے تھے جو انہیں کرنا چاہیے تھا جو لوگ اسے اعتراض کو کرتے ہیں اس وقت عالم اسلام میں جتنے صحابہ رضی اللہ عنہ زندہ تھے ان میں ایسے لوگ تھے جنہوں نے سیاسی طور پر دو راستے اپنائے کچھ تو ایسے تھے جنہوں نے یزید کی مخالفت کی اور کچھ ایسے تھے جنہوں نے کہا کہ اس وقت جو نظام چل رہا ہے بس اسی طرح چلنے دو نہ چھوڑو
کیونکہ رجب میں انتقال ہوئے تھے معاویہ رضی اللہ عنہ کا اور رجب کے مہینے میں ابھی دو دن باقی تھے 28 رجب کو حضرت حسین رضی اللہ عنہ چلے ہیں مدینہ منورہ سے جب انتقال کی اطلاع آئی تو اس وقت ولید بن عتبہ بن ابو سفیان تھا مدینہ منورہ میں تو ولید کو خط لکھا یزید نے کہ ان سے بیعت لو چار آدمی بڑے نمایاں تین عبداللہ ابن زبیر عبداللہ ابن عباس عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ یہ تینوں بہت نمایاں ہستیاں تھیں عالم اسلام کا رجوع تھا ان کی طرف اور چوتھے حسین ابن علی رضی اللہ عنہ ان چار کے علاوہ باقی تھے صحابہ رضی اللہ عنہ لیکن ان چار کی طرف نگاہ اٹھتی تھی تو اس نے عبداللہ ابن زبیر اور حسین ابن علی رضی اللہ عنہ دونوں کو بلایا اور کہا یزید کی بیعت کر لیں کیونکہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے انتقال ہو گئے یہ سب رجب ہی کا قصہ ہے تو دونوں نے انکار کیا حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کے بہت نو بیٹے تھے تو مدینہ منورہ میں ہی رہتے تھے انہوں نے کہا کہ اچھا ہم سوچیں گے اس بارے میں کیا کرنا ہے حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ سے کہا تو انہوں نے کہا جب اور لوگ بیعت کریں گے تو پھر میں بھی آؤں گا ولید نے جانے دیا مروان نے کہا ولید انہیں پکڑ لو اور بیعت کرو اور اگر یہ بیعت نہ کریں تو حصہ اڑا دو اور اگر یہ چلے گئے تو پھر تم دیکھو گے کیا ہوگا تو ولید نے کہا اللہ کی قسم پوری دنیا سونے کی بن کے بھی مجھے مل جائے نا اور پوری دنیا کی حکومت بھی مل جائے تو میں اس کے باوجود حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کو شہید نہیں کر سکتا تم جانتے نہیں یہ کون تو ولید میں جیسا بھی تھا وہ لیکن نرمی تھی یزید کو جب پتا چلا تو اس نے مکہ مکرمہ کے گورنر کو دونوں جگہ کی حکمرانی دے دی اور مکہ مکرمہ میں اس وقت سعید بن عاص کے بیٹے تھے عمر بن سعید بن العاص اس کو حکمرانی دے دی اور اسے کہا دونوں شہر تم سنبھالو حرمین شریفین میں اور پھر جب مدینہ منورہ گیا ہے تو حضرت حسین رضی اللہ اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ جا چکے تھے ولید کو جب پتا چلا کہ یہ دونوں چلے گئے ہیں پہلے پتا چلا عبداللہ بن زبیر کا تو اس نے فوج کو بھیجا پکڑو لیکن یہ ایک غیر معروف راستے سے مکہ مکرمہ پہنچ گئے اور حسین رضی اللہ عنہ نے رجب کا مہینہ گزارا ہے بس دو راتیں رہتی تھیں رجب میں اور وہ پھر وہ چلے ہیں اور وہ شعبان کے پہلے ہفتے میں پہنچے ہیں مکہ مکرمہ شعبان رمضان شوال ذی چار مہینے پورے انہوں نے مکہ میں گزارے ہیں اور پہلا شخص جس نے اسے روکا وہ کہاں جاتے ہیں تو کہنے لگے میں عراق والوں نے مجھے خطوط لکھے ہیں اور عراق والوں کیا جاتا انہوں نے کہا ہمارا کوئی امام نہیں ہمارا کوئی امیر نہیں معاویہ رضی اللہ عنہ کے انتقال ہو گیا آپ آئیں تو محمد بن حنفیہ یہ پہلے شخص تھے جنہوں نے انہیں روکا اور کہا حسین مت جاؤ جانتے ہو انہوں نے والد کے ساتھ کیا کیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ پھر بڑے بھائی کے ساتھ حسن رضی اللہ عنہ کے ساتھ اور انہوں نے عجیب بات کہی انہوں نے کہا کہ لوگ ہمارے نام پر روٹی کمانا چاہتے ہیں یعنی مطلب یہ ہے کہ ہمیں استعمال کریں گے اور ہمارے نام کو استعمال کریں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کو استعمال کریں گے دنیا کے فائدے اٹھائیں گے باقی ان کو کوئی نہیں ہے کہ خلافت میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ اس کے باوجود تشریف لے گئے مکہ مکرمہ پہنچے ہیں تو دوسرے آدمی جس سے انہوں نے مشورہ کیا ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بہت شدید مخالف تھے اس بات کے ہو جائیں اتنے زیادہ کہ ہر جگہ یہ الفاظ مل جائیں گے کہ انہوں نے کہا میرے بھائی اگر مجھے احترام اور عزت اور ادب کی رکاوٹ نہ ہوتی تو میں آپ کو سر سے پکڑ لیتا اور اس وقت تک نہ جانے دیتا جب تک کہ مجھے یہ اطمینان نہ ہو جاتا کہ آپ اس ارادے کو ترک کر دیں گے آپ مت چاہیے تیسرے آدمی جس نے انہوں نے منع کیا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ انہوں نے کہا آپ مت چاہیں آپ کو پتا نہیں آپ کے والد کے ساتھ انہوں نے کیا کیا اور بھائی کے ساتھ کیا کیا چوتھے آدمی عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ تھے انہوں نے منع کیا انہوں نے کہا مت چاہیں آپ یہ عراق والے ایسے ہیں
पांचवें आदमी जिन्हे जिसने मना किया हजरत हुसैन रजी अल्लाह को जाने से वो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जाफर रजी अल्लाह के हजरत जाफर रजी अल्लाह ये चार भाई थे जाफर अली अकील और तालिब और चारों में 10-10 साल का फर्क तो जाफर के चाचा थे तो जाफर के बेटे अब्दुल्लाह इब्ने जाफर रजी अल्लाह ये तो भाई हुए गोया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को बैत नहीं करते थे لیکن چار بچوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت فرمایا ہے عبداللہ ابن جعفر کو اور عبداللہ ابن عباس کو اور حسن کو اور حسین رضی اللہ عنہ ان چاروں کو بچپن میں ہی بیعت فرما دیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وغتنا وہ بچوں کو بیعت نہیں کرتے تھے تو اتنی بڑی شخصیت اس اعتبار سے تو عبداللہ ابن جعفر کی تھی انہوں نے منع کی چھٹے آدمی جنہوں نے منع کیا اور ان کا مت جائیں آپ یہ کوفہ والوں کا کوئی اعتبار نہیں ہے حضرت سعید رضی اللہ عنہ سے انہوں نے کہا کہ کوفہ والوں میں وفا کبھی بھی نہیں پائی گئی اب مت جائیں ساتویں آدمی جنہوں نے منع کیا ان کو وہ عمرہ بنت خاتون تھی عمرہ بنت عبد الرحمن عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی بھتیجی ہوئی انہوں نے انہیں پالا پرورش کیا بہت اچھی طرح رکھا اور اکثر احادیث حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی بہت سے معاملات میں یہ عمرہ بنت عبد الرحمن کی روایات ہیں انہوں نے جب سنا تو انہوں نے آ کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے بات کی انہوں نے کہا مت چاہیے رات میں نے خود ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے سنا تھا جو کہتی تھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ میری اولاد کا خون بابل میں بہ جائے گا تو آپ ادھر ہی جا رہے ہیں یہ تو لوگ آپ کو نہیں چھوڑیں گے سب کا منع کرنا ہے سب نے انہیں منع کیا اور جب خط لکھا عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ عنہ نے وہاں سے مدینہ منورہ سے کہ آپ مت جائیں تو انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے اور مجھ سے انہوں نے کچھ فرمایا ہے اور میں ان کی بات مان کے چلوں گا اور باقی انہوں نے پوچھا پھر وہ کیا خواب ہے انہوں نے کہا میں کسی کو نہیں بتاؤں بس جو بھی ہے سو ہے تو اس میں عالم اسلام میں جتنے صحابہ رضی اللہ عنہ کی اقابر منع کر رہے تھے کہ مت جائیں آپ اور عراق والوں کا یہ کوئی اعتبار نہیں تو آپ دیکھیں اس نقطہ نگاہ کو تو یہ نہیں ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ دیکھ نہیں رہے تھے وہ دیکھ رہے تھے وہ جانتے تھے کہ امویوں کا اتنا غلبہ ہے کہ اب بنو ہاشم کا اقتدار کی جنگ اور اقتدار کے لیے اٹھنا یا نظام کی تبدیلی کے لیے اٹھنا کچھ اتنا آسان نہیں اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ ان کا موقف اپنی جگہ پہ تھا وہ کہتے تھے جانا ہے اور عراق والوں نے خط لکھے اور عراق والوں نے اتنے خطوط لکھے کہ تھیلے بھر گئے حضرت حسین رضی اللہ عنہ سمجھدار دانا آدمی تھے وہ ایسے ہی نہیں تھے کہ اٹھ کے چل پڑے انہوں نے مسلم ابن عقیل کو بھیجا یہ عقیل رضی اللہ عنہ جو ہیں ابو طالب کے بیٹے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حقیقی بھائی تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ آئے ہیں ہجرت کے بعد تو آپ نے دن میں کئی مرتبہ فرمایا کہ آج رات میں کہاں رہوں گا تو آخر صحابہ رضی اللہ عنہ حیران ہوئے تو ان میں سے کسی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ کا گھر ہے نا مکہ مکرمہ میں آپ یہ بات بار بار کیوں ارشاد فرما دیا تو آپ نے فرمایا حل ترک لنا عقیل شیئن عقیل نے کوئی چیز ہمارے لیے رہنے دی ہے اسے تمہارا گھر بیچ دیا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے گئے تھے تو حضرت ابو طالب کی اولاد نے آپ کی جو آبائی زمین تھی اس پہ قبضہ کر لیا تھا بیچ دیا تھا اسے تو یہ عقیل کے بیٹے تھے مسلم ابن عقیل ان کو بھیجا حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے کہ عراق جاؤ اور جا کر دیکھو صورتحال کیا ہے تاکہ میں پھر اس کے بعد کوئی فیصلہ کروں تو ایسے نہیں تھا کہ وہ خود ہی اٹھ کے چل پڑے ہوں ان میں بھی بڑی دانش مندی تھی عراق جب پہنچے ہیں کوفہ میں مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ تو یزید نے لکھا عبید اللہ ابن زیاد کو کہ ان کو فارغ کر دو ختم کر دو اس لیے جو لوگ کہتے ہیں کہ حسین رضی اللہ عنہ کے قتل میں یزید شریک نہیں تھا وہ اس قتل کا کیا جواب دیں گے
مسلم نے عقیل کے قتل کا خود اس نے حکم دیا اور اس نے اتنی بڑی تبدیلی کی حکمرانی میں کہ عبید اللہ ابن زیاد سے پہلے حضرت نعمان رضی اللہ عنہ تھے کوفہ کے حاکم تو نعمان رضی اللہ عنہ کی جب پتا چلا کہ ایسی ایسی باتیں ہو رہی ہیں تو انہوں نے جمعہ میں خطبہ دیا اور انہوں نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ کوفہ والے خط لکھ رہے ہیں اور حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کو بلا رہے ہیں تو میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ چلنے دو حکومت کے کام کو مت یہ چھیڑو باتیں اور میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی مجھ سے آ کے لڑے گا بھی تو میں نہیں لڑوں یہ رپورٹ پہنچی ہے یزید تک اس نے کہا اچھا نعمان یہ کہتا ہے کہ نہیں لڑوں گا اس سے حکمرانی ہٹا دو وہ انہیں ہٹا دیا گیا اور بصرہ کا جو حاکم تھا یہ عبید اللہ ابن زیاد اس کو کوفہ میں بھی دے دیا دونوں چیز یہ اتنا بڑھ گیا تھا کہ اسے کسی کا عزت احترام رہا نہیں تو عبید اللہ ابن زیاد کے بعد جب کوفہ اور بصرہ دونوں حکمرانیاں آ گئیں اور ادھر مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ یہ دونوں عمر بن سعید کے پاس آ گئیں تو یہ سارے اموی تھے اب جب مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ پہنچے ہیں کوفہ میں تو انہوں نے کہا کہ صورتحال کیا ہے ہانی بن عروہ کے ہاں وہ ٹھہرے تھے تو اس نے کہا میں بلاتا ہوں جن لوگوں نے خط لکھے تھے لوگ آئے بیعت شروع ہوئی خلافت کی 4,000 9,000 10,000 اور ہوتے ہوتے 18,000 آدمیوں نے بیعت کی کہ اگر حسین ابن علی رضی اللہ عنہ آئے اور آپ ان کے نمائندے ہیں تو ہم اس نظام کے خلاف آپ کا ساتھ دیں گے عبید اللہ ابن زیاد کو پتا چل گیا اور وہ تیز آدمی تھا شاطر اس نے منہ لپیٹا اور 17-18 سواروں کے ساتھ وہاں سے آیا جب وہ کوفہ میں داخل ہوا تو واللہ عالم لوگ یہ سمجھے ہیں یا کسی نے شوشہ اڑا دیا یا اس کی اپنی سازش تھی کہ لوگ سمجھے حسین ابن علی رضی اللہ عنہ وہاں آگئے اب وہ جدھر جاتا تھا حسین ابن علی سمجھ کے لوگ سلام کر رہے ہیں جدھر جاتا تھا لوگ سلام کر رہے ہیں آخر جب حضرت مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ دیکھا تو انہوں نے کہا یہ تو حسین ابن علی نہیں ہے یہ تو اور ہے کوئی تو پتہ چلا یہ عبید اللہ ابن زیاد ہے لیکن شام تک تو سارے شہر میں پھر کے اس کو براہ راست خبر ہو چکی تھی کہ کون کون اس شہر میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا طرفدار تھا اس نے مسلم بن عقیل کو بلا لیا تو مسلم بن عقیل جب گئے ہیں تو 18,000 آدمیوں کی بیعت کے بعد ان کے سردار تھے تو انہوں نے کہا میں نے جانا ہے آج حکمران ہے اس نے بلایا لوگوں میرے ساتھ چلو تو 4,000 آدمی گئے 14,000 آدمیوں نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا ہم آپ کے ساتھ کام جائیں بس لے جائیں یہی ہوتا ہے عوامی تحریکوں کے نتیجے لوگ عین موقع پر آ کر ساتھ چھوڑ دیتے ہیں اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ عوام کی بنیاد پر کوئی کام ہو جائے گا تو عوام کی بنیاد بہت بہت چیزیں سوچنی اور دیکھنی پڑتی عبید اللہ ابن زیاد نے جب دیکھا کہ 14,000 آدمی ایک دن میں اس سے ہٹ گئے ہیں تو وہ بھی تھا تیز اس نے کہا فوج والوں سے پولیس والوں سے کہ تھوڑی بہت سختی کرو دیکھو ہوتا کیا ہوتے ہوتے ان کے پاس 300 یا 400 آدمی رہ گئے شام کا اندھیرا ہوا تو 10 آدمی رہ گئے 10 آدمیوں کو پولیس نے مارا وہ بھی بھاگ گئے اور مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ کے متعلق ہر جگہ یہ آتا ہے کہ کوفہ میں کوئی اپنے گھر پہ رکھنے کو تیار نہیں تھا تو انہوں نے ایک دروازہ کٹایا تو ایک عورت تھی تبوا اس سے انہوں نے بتایا کہ میں کون ہوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم میری کیا نسبت ہے تو اسے کہا اندر آ جاؤ اور رات رہو اور اگلے دن صبح اس نے کہا آپ نکل جاؤ جہاں جانا ہو چلے جاؤ میں نے رات کے لیے پناہ دی تھی اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی تو ابن زیاد نے کہا کہ پکڑ لو آپ اسے وہ پکڑا پھر ان کے ساتھ انہیں مارا پھر انہوں نے وہ رو رہے تھے جب تو کسی نے کہا کہ اگر اتنی کم ہمتی تھی اب روتے ہو تو ان کا میں اپنے آپ کو نہیں روتا میں تو روتا ہوں کہ میں حسین ابن علی کو خط لکھوا چکا ہوں کہ کوفہ میں لوگ 18,000 ہیں آپ کی بیعت کے لیے تیار ہیں آپ آ جائیں تو
تو میں صرف یہ کہتا ہوں کہ خدا کا واسطہ دیتا ہوں بس اتنا کرو انہیں خط لکھ دو کہ وہ نہ آئیں بس اتنا کرو اب یہ ہو رہا ہے 8 ذوالحج کے قریب سارا کچھ کوفہ میں اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ 9 یا 8 ذوالحج کو مکہ مکرمہ چھوڑ کر چل رہے ہیں کوفہ کی طرف اب یہاں سب کچھ یہ ہو رہا ہے کوئی اطلاع نہیں اور محمد ابن اشعث نے کہا کہ بیت اللہ اگر اجازت دے تو میں خط لکھوں گا یزید نے خط لکھا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو مکہ مکرمہ میں ساری چیزوں کو دیکھنا چاہیے نا یزید نے خط لکھا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو کہ حضرت ہاشمیوں میں اب آپ ہی سب سے بڑے آدمی ہیں آپ حسین ابن علی کو روکیں نہ جانے دیں انہیں کوفہ کوفہ والے کسی کا ساتھ نہیں دیں گے یہ خط انہوں نے پڑھا اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا حسین مت جاؤ جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ نہیں مانے انہوں نے کہا اتنا کوفہ والوں نے مجھ پہ اعتبار کیا اور خط لکھ دیا مدینہ منورہ اپنے گھر والوں کو کہ سب آ جاؤ تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کی قسم حسین تم اس طرح کوفہ میں شہید ہو جاؤ گے جس طرح اپنی بیویوں بیٹیوں بچیوں کے درمیان امیر المومنین عثمان رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے کم سے کم گھر والوں کو نہ آپ لے کے جائیں انہوں نے کہا عجیب بات کرتے ہیں اتنے لوگ اعتماد کرنے والے تو یزید نے وہ خط لکھا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو اور عبداللہ ابن جعفر گئے مدینہ منورہ میں حکمران کے پاس اور اسے کہا کہ آپ حسین کو بنا دے دیں انہیں کہنا چاہیں کوفہ میں ہماری مانتے نہیں ہو اس نے کہا حضرت ایسے کریں یہ بڑی بات ہے جو اس نے کہی اس نے کہا آپ ایسے کریں حضرت آپ خط لکھ کر لے آئیں جو آپ لکھنا چاہتے ہیں میں آپ پہ اعتبار کرتا ہوں میں مہر لگا دوں گا دستخط کر عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ عنہ نے خود خط لکھا ان کا حسین مت جائیں اور یہ لوگ دھوکہ آپ کو دے دیں گے عین موقع پہ اور بہت فساد اور فتنہ ہوگا آپ مدینہ منورہ واپس آ جائیں یہ خط بھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ تک پہنچا ہے یزید کا بھی انہیں پتا تھا 8 ذوالحج کو یا 9 ذوالحج 8 ذوالحج کو نکلے ہیں مکہ مکرمہ سے تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جو ملے ہیں تو انہوں نے گلے لگایا اور رو پڑے اور کہنے لگے ایک شہید کو اللہ کے حوالے کرتا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا نہ جاؤ کم سے کم اپنے خاندان والوں کو چھوڑ جاؤ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے یہی کہا حضرت حسین رضی اللہ عنہ نکلے اور ابھی تنعیم ایک جگہ ہے مکہ مکرمہ وہاں پہنچے تھے تو کچھ لوگ آئے فرمایا کہاں سے آ رہے ہو ان کا عراق سے تو انہوں نے کہا وہاں کیا صورتحال ہے تو انہوں نے کہا حضرت لوگوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں لیکن تلوار اگر نکلی تو آپ کے اوپر چلے گی حضرت حسین رضی اللہ عنہ چپ ہو گئے پھر وہ آگے گئے تو حکومت کے اونٹ آ رہے تھے تو انہوں نے اونٹ والوں کو پیسے دیے اور کہا یہ سب سامان ہمارے ساتھ لے کے چلو حتیٰ کہ وہ کربلا سے کوئی 4 میل کے فاصلے پر تھے تو انہیں مسلم بن عقیل کا خط ملا جو انہوں نے لکھوایا تھا کہ حضرت آپ نہ آئیں تو انہوں نے کہا اب تو میں پہنچ گیا ہوں اب کیا ہو سکتا ہے تو ادھر سے بیت اللہ ابن زیاد نے وہ لشکر جو جا رہا تھا جنگ کرنے کے لیے اسے روک دیا اور اس میں شمر بھی تھا یہ شمر جو تھا حضرت ذوالجوشن رضی اللہ عنہ کا بیٹا تھا اس کے والد صحابی تھے رضی اللہ عنہ اور اسی طرح حضرت سعد رضی اللہ عنہ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے تو بہت گرد و غبار مسلم کی روایت میں آتا ہے تو انہوں نے کہا اس گرد و غبار میں جو گھوڑے پہ آ رہا ہے نا اس کے شر سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں یہ ایک چیز ہے ایسی کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ میں یہ چیز رکھی تھی بہت سو میں کہ وہ آدمی کو دیکھ کے پہچان لیتے تھے کہ آدمی کس پائے کا ہے کس درجے کا ہے ایسے واقعات حدیث میں بھی آئے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثلاً حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو دیکھا تھا تو فرمایا تھا کہ اس کا خون ہو جائے گا شہید ہو جائیں گے حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنے زمانے میں کوفہ میں ایک مرتبہ فرات کے کنارے سے گزرے تو فرمایا اس مٹی سے حسین کی خوشبو آتی ہے یعنی وہ شہید ہو جائیں گے وہ روایات ایسی ہیں اور مستند چیزیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی
बहुत चीजें ऐसी मिलेंगी कि बच्चे को देख के वो ऐसी बात करते थे जो 20 साल 30 साल के बाद उस बच्चे को पेश आनी थी लेकिन ऐसी चीजें हो जाती थी तो इस्तेताद जिलान का इस गर्द-ओ-गुबार में जो आ रहा है ना मैं इसके शर से अल्लाह की बना मांगता हूं जब गर्द-ओ-गुबार बैठा तो उनका अपना बेटा उमर इब्ने साद ये उमर इब्ने साद जो था उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने इसे भेजा और कहा कि जो लड़ने जा रहे हो तो लड़ाई की बजाय पहले इनसे निपट जाओ अब हुसैन रजी अल्लाह जब करबला पहुंचे तो उन्होंने कहा तुम हट जाओ और मुझे इराक वालों से बात करने दो और दूसरी बात उन्होंने बार-बार फरमाई कि अब मक्का मुझे वापस जाने ये चीज हो गई इसलिए जब उनका रास्ता रोका गया और पानी बंद हुआ ये जो भी चीजें हुई तो पहले दिन जो खुतबा उन्होंने दिया उसमें उन्होंने ये कहा यजीद की फौज ने जब उनके खैमों की तरफ घोड़े दौड़ाए तो उनकी बहन ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा जो थी ज़ैनब बिन्त फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा वो चिल्लाई कि ये क्या ज़ुल्म है हम पे तो उन्होंने कहा सच कहते थे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा अपने बच्चों को ना लेके जाओ घर वालों को छोड़ो तो इसलिए ये बात नहीं हुई कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम कोई सोए हुए थे बहुत लोग मौजूद थे जैसे जाबिर बिन अब्दुल्लाह मौजूद थे अनस बिन मालिक थे और अब्दुल्लाह बिन अबी अरकम थे सहल बिन साद साइदी थे अब्दुल्लाह बिन अब्बास बिन उमर और ये सारे हजरात मौजूद थे और सब लोग थे अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हुम मौजूद थे सब लोग थे लेकिन हुआ वही जो कुछ के हुआ حضرت حسین رضی اللہ عنہ جو گئے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی بغاوت ایسی ہو گئی تھی وہ گئے حالات کا جائزہ لینے کے لیے کہ آخر ہے کیا وہ بار بار کہتے رہے کہ مجھے جانے دو میں عراق والوں سے ملوں لیکن فوج نے نہیں چھوڑا انہوں نے کہا نہیں آپ یہاں پر یزید کے لیے بیعت کریں ان کا یہ بھی نہیں ہو سکتا میں یہ نہیں کروں اور اس پہ یہ ثانیہ جو پیش آیا